बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अब्दुर्रहमान ख़ान और आपको एयर ख़ान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आबने हुर्मस का रिमोट किसके हाथ में है? आबने हुर्मस किसके लिए खुली है और किसके लिए बंद है? मुफ़ाहमती यादाश्त के अलावा क्या अमरीका और ईरान के दरमियान किसी भी किस्म का कोई हतमी मुआहिदा तय पा गया था? आज के इस वीलॉग में आबने हुर्मस के मुस्तकबिल और मशरक़ वुस्ता की सियासत पर असरात के हवाले से हम बात करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आज अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से दो बड़े अहम ऐलानात किए गए हैं। अमरीकी सदर ये कहते हैं कि एक मरतबा फिर अमरीकी बहरिया आबने हुर्मस की नाकाबंदी करेगी। ये नाकाबंदी ईरान और ईरान के इत्तहादियों के लिए होगी। ईरान के तमाम तजारती जहाज़ों को रोका जाएगा। उन तमाम गाहकों को जो ईरान से खरीदो फरोख्त कर रहे हैं, वो तमाम के तमाम बहरी जहाज अब आबना हुर्मस से गुजर नहीं सकेंगे। अमरीकी सदर का दूसरा ऐलान आबना हुर्मस के कंट्रोल के हवाले से है। ट्रंप ये कहते हैं कि आज के बाद अमरीका को आबना हुर्मस का मुहाफ़िज समझा जाए, यानी सेफ गार्ड या सिक्योरिटी गार्ड के फ़राइज़ अब अमरीका अंजाम देगा। अब ये जो सिक्योरिटी गार्ड का रोल है, ये मुफ्त नहीं है। ट्रंप ने ये ऐलान भी किया है कि 20% फीस वसूल की जाएगी उन तमाम बहरी जहाज़ों से, उन कार्गो से जो आबना हुर्मस से गुजरेंगे, और ये फीस बुनियादी तौर पर एक सिक्योरिटी फीस है। वो चार्जेस हैं जो इंतजामात अमरीका को करने पड़ेंगे सिक्योरिटी प्रोवाइडर के तौर पर। तो ये अमरीकी सदर के दो ऐलानात हैं, मगर यहाँ पर एक डबल स्टैंडर्ड हमें दिखाई देता है। अगर ईरान इंतजाम के नाम पर, सिक्योरिटी के नाम पर आबना हुर्मस को कंट्रोल करता है तो वो गासिब कहलाता है। उसको एक दहशत गर्द इंटरप्रेट किया जाता है अमरीका की जानिब से। अगर ईरान किसी भी किस्म की कोई इंतजामी फीस वसूल करने का मुतालबा करता है तो उसको अमरीका भत्ते से तशबीह देता है। मगर वही अमरीका जब खुद अपने आप को एक सिक्योरिटी प्रोवाइडर का रोल देता है और फिर उस सिक्योरिटी के नाम पे 20% फीस वसूल करता है, तो वो उसको हक बजानिब समझता है। यानी ईरान अगर वही काम करे जो इस वक्त अमरीका कर रहा है तो ईरान दहशतगर्द है, और अगर वो काम अमरीका करे तो वो मुहाफिज कहलाएगा। एक ही एक्ट है मगर दो मुख्तलिफ जाविये और नजरियात हैं। अमरीका के लिए मेयार मुख्तलिफ है, ईरान के लिए मेयार मुख्तलिफ है। अब हम चले गए हैं आबना हुर्मस की नाकाबंदी पर, यानी कि बैक टू स्क्वायर वन। ईरान अगर आबना हुर्मस को बंद करे तो अमरीका को यह हक हासिल है कि वो ताकत के जरिए 7 समुंदर पार से आकर वो स्टेट ऑफ हुर्मस को खुलवाए। और लेकिन खुलवाने के अमरीका को तो खुलवाना था, अमरीका ने उल्टा नाकाबंदी कर दी है और उल्टा वहां पे चेक पोस्टें कायम करके जहाज़ों को रोकना शुरू कर दिया है। तो अमरीका को नाकाबंदी का हक हासिल है, ईरान को घेरा डालने का हक हासिल है, मगर ईरान को यह हक हासिल नहीं है कि वो आबना हुर्मस को बंद करे। यानी अगर अमरीका आबना हुर्मस को बंद करता है ईरान के लिए या उन तमाम मुल्कों के लिए जो ईरान से तिजारत करते हैं, तो अमरीका को उसके लिए अखलाकी जवाब भी है, कानूनी जवाब भी है, सियासी जवाब भी है। मगर अगर यही एक्ट ईरान करे और ईरान अमरीका और अमरीका के इत्तहादियों के लिए जहाज़ों के सफ़र को बंद करे, नाकाबंदी करे, रोके और या उनको अपनी स्क्रूटनी से गुजारे, तो इसकी माफ़ी ईरान को नहीं है। तो आपको पता ये चलता है कि बुनियादी तौर पर ये वो दोहरा मयार और डबल स्टैंडर्ड है पॉलिसीज के अंदर। वेस्ट में अमरीका के लिए डेफिनेशन हुकूक की, आज़ादी की, ताकत की, इख्तियार की मुख्तलिफ, और ईरान के लिए पैमाना मुख्तलिफ है। अब जब यहाँ पर ये बात करती गई है तो एक चीज़ तो इस्टेब्लिश हो गई है कि अगर अमरीका अपने आप को 7 समुंदर पार से आके सिक्योरिटी प्रोवाइडर का
رول دے سکتا ہے تو ایران کے پاس بھی یہ حق حاصل ہے کہ وہ آبنہ ہرمز جو اس کے بارڈر کے ساتھ گزرتی ہے، جس پر وہ سمجھتا ہے کہ یہ اس کا حق ملکیت ہے کہ وہ اس آبنہ ہرمز کو کنٹرول کرے، تو وہ بھی امریکہ کی طرز پر حق بجانب ہے۔ امریکہ نے ایک راستہ اور دروازہ کھول دیا ہے ایران کے لیے کہ اگر امریکہ 20% فیس وصول کر سکتا ہے تو کل کو ایران بھی یہ حق رکھتا ہے کہ وہ آبنہ ہرمز سے گزرنے والے جہازوں سے فیس وصول کرے۔ اب آبنہ ہرمز پر امریکہ اور ایران کی لڑائی کیا ہے؟ لڑائی کنٹرول کی ہے، اختیار کی ہے، ریموٹ کی ہے۔ ایران سمجھتا ہے کہ آبنہ ہرمز پر حق ملکیت ایران کا ہے اور ایران کے ساتھ عمان اس کا پارٹنر ہے آبنہ ہرمز میں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ پارٹی نہیں ہے، امریکہ فریق نہیں ہے، امریکہ کا کوئی حق نہیں ہے کہ وہ سات سمندر پار آ کر وہ کوئی ڈکٹیٹ کرے، کوئی اپنا دباؤ بڑھائے۔ اب ایران اور عمان کے درمیان بھی کسی قسم کی کوئی مفاہمت نہیں ہو رہی، اور ایران نے یہ کہا ہے کہ ہمارے مذاکرات عمان کے ساتھ اس وجہ سے ناکام ہوئے کیونکہ ان پر بھی امریکہ کا خفیہ اور اعلانیہ پریشر دباؤ موجود ہے۔ ایران اس چیز کو ایڈمٹ کرتا ہے کہ اگر آبنہ ہرمز کا کوئی ایک سٹیک ہولڈر ہے تو عمان ہے، اور اس کے ساتھ وہ ڈپلومیٹکلی انگیج ہے اور اس کے ساتھ وہ مسائل کو حل کرنا چاہتا ہے، لیکن وہ امریکہ کو ایک سٹیک ہولڈر کے طور پر نہیں دیکھ رہا۔ اب بات کر لیتے ہیں اس معاہدے کی جس کے بارے میں امریکی صدر یہ کہتے ہیں کہ طے ہونے کے باوجود ایرانیوں نے حملہ کر کے تمام تر باتوں سے وہ مکر گئے اور دستبرداری اختیار کر لی۔ ٹرمپ کا موقف یہ ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان ایک معاہدے پر اتفاق ہو گیا تھا اور تمام تر شرائط ایران نے تسلیم کر لی تھیں، چاہے وہ جوہری پروگرام کے حوالے سے تھیں یا دیگر پابندیوں کے حوالے سے تھیں، ان تمام پر اتفاق رائے موجود تھا۔ اور ایرانیوں نے کمرے کے اندر تو باتیں مانی، مگر جب باہر نکلے تو انہوں نے جہاز کے اوپر حملہ کر دیا اور یہ پیغام دیا کہ وہ اس معاہدے کو تسلیم نہیں کرتے۔ اب ایران کا موقف یہ ہے کہ کوئی معاہدہ نہیں ہوا تھا، کسی قسم کی کوئی کمٹمنٹ ہم نے شو نہیں کی تھی، اور ون سائیڈڈ ایگریمنٹس کا دور اب گزر گیا ہے۔ اب معاہدہ ہوا نہیں، وہ چیز جو کہ 4 مہینے میں نہیں ہو سکی، وہ معاہدہ جس کے لیے 60 دن کی ڈیڈ لائن تھی، اس کے بارے میں ایک فریق اتنا بڑا دعویٰ کر رہا ہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ ٹرمپ کی کریڈیبلٹی کا بھی کوشچن ہے کہ ٹرمپ کی کتنی باتوں کو کتنا سنجیدہ لیا جا سکتا ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے۔ مگر اس پوری کہانی اور سینیریو کے اندر اب بات یہ ہے کہ اگر ایران کی ناکہ بندی امریکہ کرے گا اور امریکہ کے اتحادیوں کی ناکہ بندی ایران کرے گا تو یہ ایک اعلان جنگ ہے۔ اب یہ جو اعلان جنگ ہے اس کی قیمت کون دے گا اور بیٹل فیلڈ کیا ہوگی؟ کیا عرب ممالک اس پوزیشن میں ہیں کہ وہ ایران کا مقابلہ کر سکیں، سامنا کر سکیں؟ پاکستان کے اندر اور دنیا بھر کے اندر ایک بڑا طبقہ سیکیورٹی اینالسٹوں کا یہ کہہ رہا ہے کہ ایران نے غلطی کی اور ایران کو سبق ملے گا۔ مگر سوال یہ ہے کہ اگر امریکہ اتنا طاقتور ہوتا اور بیٹل فیلڈ امریکہ کے حق میں ویسے ہی ہوتی جیسے انٹرپریٹ کیا جا رہا ہے، تو کیا امریکہ کسی بھی قسم کی کوئی سہولت کاری، کوئی لوز بال ایران کو دیتا، کوئی فیور ایران کو دیتا؟ آنسر از نو۔ ایران کے پاس طاقت تھی، اسٹرینتھ تھی، اخلاقی برتری تھی اور اسٹریٹجک برتری ایران کے پاس کل بھی تھی اور آج بھی موجود ہے۔ گراؤنڈ کے اوپر کوئی چیز ایسی نہیں بدلی جس سے ہم یہ کہہ سکیں کہ ایران دفاعی طور پر کمزور ہے، اور ایران کو کمزوری کو ایکسپٹ کرنا چاہیے۔ آئی تھنک کہ ایران کو اس بات کا بہتر اندازہ ہے کہ کل بھی امریکہ ایک لوز وکٹ پہ کھڑا تھا اور آج بھی ایک لوز وکٹ پہ کھڑا ہے۔ آبنہ ہرمز کو کھلوانے کا مینڈیٹ تو امریکہ لے سکتا ہے، لیکن آبنہ ہرمز کو اگر بند کرنا مقصود ہے، چاہے وہ کسی ایک ملک کے لیے بند کرے یا ایک ملک کے اتحادیوں کے لیے بند کرے، تو وہ بھی اتنا ہی بڑا جرم ہے جتنا بڑا جرم ایران کسی ایک مخصوص ملک کے لیے، کسی ایک مخصوص لابی کے لیے اگر ایران آبنہ ہرمز کو روکتا ہے، اگر وہ جرم تصور ہوتا ہے تو دونوں سائڈ پہ، اور اگر امریکہ کو فیس لینے کا حق حاصل ہے تو پھر ایران کو بھی، اور اگر ایران کی فیس بھتا ہے
تو امریکی فیس کو فیس نہیں کہا جا سکتا، اس کو بھی امریکی صدر کا بھتہ ہی تصور کرنا چاہیے۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا، میرے یوٹیوب چینل AR خان آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔